فأخذتهم الصيحة مصبحين، پکڑ لیا ان کو چیخ نے صبح کے وقت. صبح کا وقت عام طور پیچھے بھی آیا مشرقین یا مصبحین. صبح کا وقت کیوں امپورٹنٹ ہوتا ہے؟ کیا لاتا ہے صبح کا وقت؟ خوشی، نئی زندگی، فریشنس. لیکن ہر طرف سے انہوں نے اپنی حفاظت کی، آندھی سے، ہوا سے، طوفان سے، بارش سے، لیکن اللہ نے ان پہ عذاب ایسا بھیجا کہ انہیں خبر بھی نہ تھی، ایک چیخ سے ہلاک کر دیے گئے. 175 ڈیسیبلز کا شور انسان کی موت کا سبب بن جاتا ہے، یعنی بہت بڑا دھماکہ تو انسان کا، اس سے ہارٹ فیل ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں نا کہ اس چیخ کو، اس شور کو جتنا چاہے بڑھا دے. آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا نا کہ بعض مجرموں کو ٹارچر دینے کے لیے خاص قسم کی آوازیں پروڈیوس کی جاتی ہیں، ساؤنڈز کے ذریعے عذاب دیا جاتا ہے. اور ویسے پہاڑوں کے اندر کی جو ایکو ہوتی ہے وہ عام آواز سے بھی زیادہ پھر شدید ہو جاتی ہے.